بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودا. حضرت جبريل علیہ السلام نے دعا فرمائی اس آدمی کی نہ خاک آلود ہو جائے وہ آدمی ذلیل ہو جائے وہ آدمی ناکام ہو جائے جس کی زندگی میں رمضان کا مہینہ آیا اس کی مغفرت نہیں ہوئی. فرشتوں کے سردار کی بددعا ہے وہ مسلمان مرد اور عورت کے لیے. فرشتوں کے سردار کی بددعا ہے جبریل علیہ السلام نے بددعا فرمائی اللہ اس کو ذلیل کر دے. رمضان کا مہینہ ملا عبادت نہیں کرا اس کی مغفرت نہیں ہو. پیغمبروں کے سردار نے اس بددعا پہ آمین کہی. پیارے نبی نے آمین کہی اللہ اس کو قبول کر دے. رمضان کے ایک مہینے کے روزے اللہ فرض کرا. روزے فرض ہیں. سورہ بقرہ آیت نمبر 183 اللہ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اللہ ایمان والوں سے خطاب کر رہا ہے اے ایمان والوں تم پہ یہ روزے فرض کیے گئے ہیں جس طرح تم سے پہلے کے لوگوں پر روزے فرض کیے گئے تھے. روزہ رکھو تو آپ متقی بن جائیں گے. روزہ رکھیں گے آپ جہنم کی آگ سے بچ جائیں گے. یہ رمضان کے جو روزے ہیں نا سن 2 ہجری میں فرض ہوئی. زکات بھی سن 2 ہجری میں فرض ہوئی. بلا عذر شرعی ہم رمضان کے روزے ہرگز نہیں چھوڑنا چاہیے. معقول عذر ہے. خود اللہ نے فرمایا فمن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر. رمضان کے مہینے میں آپ بیمار ہو گئے آپ کی طبیعت خراب ہو گئی رمضان کے مہینے میں آپ کہیں سفر پر نکلے مسافر ہیں تو آپ کو رخصت ہے لیکن یہ روزے پھر دوسرے دنوں میں آپ اس کو قضا کرنا ہے. رمضان کا مہینہ شروع ہونے سے پہلے پہلے اپنے دلوں کو پاک صاف کریں. یہ دل میں غلیظ بیماریاں ہیں دشمنی نفرت حسد بغض کینہ کبت. یہ دل میں غلیظ بیماریاں ہیں. جب تک ان غلیظ بیماریوں سے ہمارا دل صاف نہ ہو جائے اس وقت تک ہمارے دل میں تقویٰ خلوص نہیں آ سکتا. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام
كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. عن انس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تسحروا فان في السحور بركه. رواه البخاري. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. تمام قسم کی تعریفات اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہیں جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا. سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. بیش بہا درود و سلام اس ذات مقدسہ مبارکہ مطہرہ پر جن کا نام نامی اسم گرامی محمد اکرم صلی اللہ علیہ آلہ و بارک وسلم ہے. اللہم صلی علی محمد و بارک وسلم. معزز حاضرین جمعہ، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں، پردانشی ماں و بہنوں، خطبہ مسنونہ کے بعد سورہ بقرہ کی آیت نمبر 183 اور صحیح بخاری سے ایک حدیث میں آپ کے سامنے پیش کیا. آج کے خطبہ جمعہ میں ہم رمضان کا مہینہ کیسے گزاریں اس عنوان کے تحت کتاب و سنت کی روشنی میں چند باتیں پیش کی جائیں گی. الحمدللہ آج 26 شعبان 1445 ہجری ہے. ماہ رمضان بابرکت مہینے کی آمد ہے. ماہ رمضان عبادت، تلاوت اور رب کو منانے کا مہینہ ہے. ماہ رمضان نیکیوں کا موسم بہار ہے. رمضان کے مہینے میں دوسرے تمام کاموں کو ہم دوسرا درجہ دیتے ہیں، لیکن اللہ رب العالمین کی عبادت، اس کی بندگی کو ہم اولین ترجیح دیتے ہیں. رمضان کا مہینہ، اس مہینے کو پانا یہ بہت بڑی نعمت، یہ اللہ کا ایک انعام ہے. رمضان کا مہینہ ملنے والے افراد بڑے سعادت مند اور خوش نصیب ہیں. اس سلسلے میں ابن ماجہ کی ایک حدیث ہے، علامہ البانی رحمہ اللہ نے اس کو صحیح قرار دیا. آئیے، ایک صحابی ہیں حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالی، کہتے ہیں دو آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے اور دونوں یہودی تھے، اور ایک ساتھ وہ دونوں اسلام قبول کیے، مسلمان. ان میں سے ایک آدمی اللہ کی عبادت میں خوب محنت کرنے والا، اللہ کی عبادت زیادہ کرنے والا، حتیٰ کہ وہ آدمی اللہ کی راہ میں شہید ہو گیا. دوسرا آدمی ایک سال تک زندہ رہا، پھر اس کے بعد وہ آدمی انتقال کر گئے. حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں نے خواب دیکھا، میں نے خواب دیکھا یہ دونوں آدمی جنت کے دروازے پہ کھڑے ہیں.
تو جنت کے دروازے سے ایک فرشتہ باہر آیا اور آ کے ان دونوں آدمیوں میں سے وہ آدمی جو انتقال کر گیا شہید سے پہلے، شہید سے پہلے وہ انتقال کر جانے والے آدمی کو فرشتے نے کہا آپ اس دروازے سے داخل ہو جاؤ۔ پھر وہ فرشتہ باہر آیا، دوسری مرتبہ وہ فرشتہ اس آدمی سے کہا اب آپ جنت میں داخل ہو جائیں۔ تیسری مرتبہ وہ فرشتہ جنت کے دروازے سے باہر آیا، مجھ سے کہا آپ یہاں سے لوٹ جاؤ، ابھی آپ کا وقت نہیں آیا۔ صبح ہوئی، طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ نے لوگوں کے سامنے اپنے خواب کو بیان کیا، میں نے اس طرح خواب دیکھا۔ خواب کو سننے کے بعد لوگ تعجب کرنے لگے، کیا عجیب خواب ہے، خواب تو بڑا عجیب معلوم ہو رہا ہے، جو آدمی شہید ہو گیا وہ جنت میں پہلے نہیں گیا، جو انتقال کر گیا وہ آدمی شہید سے پہلے جنت میں چلا گیا۔ لوگ تعجب میں پڑ گئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا لوگ تعجب کر رہے ہیں، اس بات پہ لوگ تعجب کر رہے ہیں، اللہ کے نبی آتے ہیں اور اللہ کے نبی فرماتے ہیں اس پہ تعجب کی بات کیا ہے، کیوں تعجب کر رہے ہیں؟ اچھا میں آپ سے پوچھتا ہوں، یہ آدمی ایک سال تک زندہ رہا کہ نہیں؟ لوگوں نے کہا ایک سال زندہ رہا۔ پھر اللہ کے نبی نے فرمایا اس کی زندگی میں رمضان کا مہینہ آیا کہ نہیں؟ لوگوں نے ہاں رمضان کا مہینہ اس کی زندگی میں آیا۔ پھر اللہ کے نبی نے فرمایا ایک سال تک اس نے نمازیں پڑھی کہ نہیں؟ لوگوں نے کہا ایک سال تک نمازیں نہیں پڑھی۔ اللہ کے نبی نے فرمایا یہ آدمی جنت میں اپنے اس ساتھی سے ان دونوں کے درمیان اتنا ہی فاصلہ ہے جتنا زمین اور آسمان کے درمیان فاصلہ ہے، اس کی زندگی میں ایک سال کی زندگی ملی، ایک سال اس کو رمضان کا مہینہ ملا، رمضان کے مہینے رکھنے کا موقع ملا، قیام کرنے کا موقع ملا، اس کے ان اعمال، اس کی ان عبادتوں کی وجہ سے اللہ رب کریم اس آدمی کو شہید سے پہلے جنت میں داخل کر۔ اللہ، رمضان کا مہینہ ہماری زندگی میں اگر آ گیا، مل گیا، دعائیں کرنا چاہیے، ہمارے اسلاف رمضان کے مہینے کو پانے کے لیے بہت پہلے سے دعائیں کرتے تھے، دعائیں کرنا چاہیے، رمضان کا مہینہ ملنا ہماری زندگی میں ہماری خوش نصیبی کی بات۔ دوسری چیز، ماہ رمضان، اس مہینے کی ہمیں قدر کرنا چاہیے۔ ماہ رمضان کی قدر کیا ہے؟ رمضان کے مہینے کی قدر یہ ہے کہ رمضان کے مہینے میں، رمضان کے مہینے کو اللہ کی عبادت میں گزارا جائے، روزے کی روزہ رکھے، نمازوں کی پابندی سے، سنن اور نوافل کے ذریعے، قرآن کی تلاوت کے ذریعے، صدقہ اور خیرات کے ذریعے، الغرض ہر وہ کام جس سے اللہ راضی ہو جائے وہ کام کرتے ہوئے رمضان کا مہینہ گزارنا چاہیے۔ ماہ رمضان عبادت الہی کا مہینہ ہے، رمضان کا مہینہ صرف کھانے پینے دعوتوں کا مہینہ نہیں۔ بھائیو، بعض لوگوں کو دیکھا جاتا ہے رمضان کا مہینہ ملتا ہے، رمضان کے مہینے میں کما کو ان سے عبادت نہیں ہوتی، چاہے مرد ہو یا عورتیں۔ مرد حضرات یہ سوچنا، جہاں میرے لیے عبادت ضروری ہے تاکہ میں اللہ کی بنائی ہوئی جنت کا مستحق بنوں، میری مائیں بہنیں، میری بیوی، میرے بچے، ان کی بھی آخرت بن جائے، عورتوں پر اتنا بوجھ بھی نہ ڈالیں، عورتوں کو ایسے، ان کو کچن میں ایسے مصروف نہ رکھیں کہ ان کو نماز پڑھنے کا موقع نہیں مل رہا ہے، قرآن پڑھنے کا موقع نہیں مل رہا ہے، ذکر الہی کا موقع نہیں مل رہا ہے، ایسا نہیں کرنا۔ حضرت جبریل علیہ السلام نے ایک مرتبہ، حضرت جبریل علیہ السلام نے بد دعا فرمائی، اس آدمی کی نہ خاک آلود ہو جائے، وہ آدمی ذلیل ہو جائے، وہ آدمی ناکام ہو جائے۔
جس کی زندگی میں رمضان کا مہینہ آیا اس کی مغفرت نہیں ہوئی. اب مغفرت ہونا بولے تو اللہ کی عبادت میں رمضان کے اوقات کو اگر ہم گزاریں گے تو اللہ ہماری مغفرت کرے گا. رمضان کے مہینے میں اگر ہم اللہ کی عبادت میں بالکل اللہ کی عبادت سے غافل ہیں تو اللہ ہمیں کیسے معاف کرے. فرشتوں کے سردار کی بد دعا ہے وہ مسلمان مرد اور عورت کے لیے. فرشتوں کے سردار کی بد دعا ہے, جبریل علیہ السلام نے بد دعا فرمائی اللہ اس کو ذلیل کر دے. رمضان کا مہینہ ملا عبادت نہیں کرا اس کی مغفرت نہیں ہو. پیغمبروں کے سردار نے اس بد دعا پہ آمین کہی, پیارے نبی نے آمین کہی اللہ اس کو قبول کر لے. رمضان کا مہینہ اس کی خاص جو عبادت ہے, رمضان کے ایک مہینے کے روزے اللہ فرض کرا. روزے فرض ہیں. سورہ بقرہ آیت نمبر 183 اللہ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اللہ ایمان والوں سے خطاب کر رہا ہے, اے ایمان والوں تم پہ یہ روزے فرض کیے گئے ہیں جس طرح تم سے پہلے کے لوگوں پر روزے فرض کیے گئے تھے. روزہ رکھو تو آپ متقی بن جائیں گے, روزہ رکھیں گے آپ جہنم کی آگ سے بچ جائیں گے. یہ رمضان کے جو روزے ہیں نا سن 2 ہجری میں فرض ہوئی, زکات بھی سن 2 ہجری میں فرض ہوئی. بلا عذر شرعی ہم رمضان کے روزے ہرگز نہیں چھوڑنا چاہیے, معقول عذر ہے. خود اللہ نے فرمایا ومن کان منکم مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخر. رمضان کے مہینے میں آپ بیمار ہو گئے, آپ کی طبیعت خراب ہو گئی, رمضان کے مہینے میں آپ کہیں سفر پر نکلے مسافر ہیں تو آپ کو رخصت ہے, لیکن یہ روزے پھر دوسرے دنوں میں آپ اس کو قضا کرنا ہے. اللہ نے رخصت دی. طبیعت خراب ہے آدمی روزے سے معذور ہے, آدمی مسافر ہے تو روزہ چھوڑ سکتا ہے, لیکن کوئی عذر نہیں ہے بس بہانہ ہے. گرمی ہے, بھوک کو برداشت نہیں کر سکتا میں, پیاس کو برداشت نہیں کر سکتا میں, میری ڈیوٹی ہے مجھے فلاں جگہ جانا ہے. بلا عذر شرعی اگر کوئی آدمی رمضان کے روزے چھوڑتا ہے وہ کبیرہ گناہ کا مرتکب ہے. اور علماء کرام کا اس بات پر اتفاق ہے کہ بلا عذر شرعی رمضان کا روزہ چھوڑنے والا کافر ہو جاتا ہے. بلا عذر شرعی رمضان کے روزے چھوڑنے والا انسان کافر ہو جاتا ہے, اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. امام ذہبی رحمہ اللہ فرماتے ہیں بلا عذر شرعی رمضان کا روزہ چھوڑنے والے کے لیے یہ وعید ہے. بغیر عذر شرعی کے روزہ چھوڑ رہا ہے وہ انسان ایک زانی ایک شرابی سے بھی بڑا ہے. سنتے نا زنا برا کام, شراب نوشی برا کام ہے, شیطانی عمل ہے, اس سے بھی کہیں بدل جا وہ انسان برا انسان ہے جو انسان بلا عذر شرعی رمضان کی روزے چھوڑ رہا ہے. اللہ سے دعا کرو, اللہ سے توفیق مانگو, اللہ قوت دے گا طاقت دے گا. جو بیماری کا جو عذر ہے فلا ہے, اللہ سے دعا کرو اللہ مجھے طاقت قوت دے یہ بیماری ہٹ جائے, میری طبیعت اچھی ہو جائے, میں روزہ رکھوں گا. میں اللہ سے دعائیں. آئیو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی خواب دیکھے, روزہ چھوڑنے والا انسان اس کی کتنی بڑی سزا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا میں سویا ہوا تھا خواب میں میرے پاس دو فرشتے آئے انہوں نے مجھے جگایا, میرے بازوں کو پکڑ کے مجھے آگے لے کے چلے, حتیٰ کہ مجھے پہاڑ کے قریب لائے. اور آ کے وہاں جب میں پہنچا فرشتوں نے کہا اس پہاڑ پہ آپ چڑھیے, یہ تو بڑی دشوار گھاٹی ہے, میں آپ چلیے ہم آپ کا ساتھ دیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہاڑ کی چوٹی پر چڑھے, بڑی سخت چیخو پکار آ رہی تھی,
بڑی چیخیں آ رہی تھی، اللہ کے نبی نے سنا یہ چیخ و پکار رونے کی آوازیں، اللہ کے نبی نے پوچھا یہ کس کی چیخ و پکار ہے، یہ کون بلا رہا ہے، کون رو رہا ہے؟ کہا گیا جہنمیوں کی چیخ و پکار ہے، یہ جہنمی رو رہے ہیں۔ پھر مجھ سے کہا گیا آپ تھوڑا اور آگے چلیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آگے چلتے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں میں نے دیکھا ان کو اوندھے منہ، سر نیچے پیر اوپر، اوندھے منہ انہیں لٹکایا گیا ہے، ان کے منہوں کو چیرا گیا ہے، خون بری طرح بہ رہا ہے۔ اس برے منظر کو میں نے دیکھا، یہ کون لوگ ہیں جن کو برچیوں سے ان کے منہوں کو چیرا گیا ہے، یہ کون لوگ ہیں؟ کہا گیا یہ وہ لوگ ہیں افطاری کا ٹائم ہونے سے پہلے افطاری کر لی، سحری کھائے، روزہ رکھے، افطاری کا ٹائم نہیں ہوا، سورج غروب ہونا یہ شرط ہے، سورج غروب ہو گیا اور افطار کر رہا، اب وہاں ویٹ نہیں کرنا، پھر وہ دو تین منٹ ویٹ کریں گے، سورج غروب ہوتے ہی یہ افطار کا وقت ہے، لیکن وقت ہونے سے پہلے ان لوگوں نے افطار کیا۔ ان لوگوں کی غلطی ہے، ان لوگوں کا جرم ہے، افطار سے تھوڑا پہلے افطار کرنے والوں کی یہ سزا۔ اب ان لوگوں کا حال کیا ہوگا جو سرے سے روزہ ہی نہیں رکھ رہے، کھا رہے پی رہے ادھر ادھر گھوم رہے، یہ کتنے بڑے کرائم کر رہے ہیں، کتنے بڑے جرم کے مرتکب ہیں، کتنی بڑی غلطی کر رہے ہیں، ان لوگوں کے لیے کتنی بڑی سزا ہو۔ ایک اہم پیغام میرے، الحمدللہ ہمیں نوجوان بزرگ ہماری مائیں بہنیں پوری طرح تیار ہیں، رمضان کا مہینہ کب آئے، چاند نظر آ جائے، چاند نظر آتے ہی میں دعا پڑھوں اور میں عشاء کی نماز با جماعت پڑھوں، تراویح کی نماز پڑھوں، سحری کھاؤ، روزے کی حالت میں رہوں، الحمدللہ۔ اور اللہ کی طرف سے جو انعام ہے جنت، اور جنت میں حاصل کرو، بہت بڑی خوشی کی بات، بہت اچھے عزائم۔ رمضان کا مہینہ شروع ہونے سے پہلے پہلے اپنے دلوں کو پاک صاف، یہ دل میں غلیظ بیماریاں ہیں، دشمنی، نفرت، حسد، بوز، کینہ، کبٹ، یہ دل میں غلیظ بیماریاں ہیں، جب تک ان غلیظ بیماریوں سے ہمارا دل صاف نہ ہو جائے اس وقت تک ہمارے دل میں تقویٰ اور خلوص نہیں آ سکتا۔ کیا آپ نے اس صحابی کا واقعہ نہیں سنا؟ صحابی حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ، سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ 30 سال کی عمر میں اسلام لائے اور 36 سال کی عمر میں انتقال کر، اسلام کا زمانہ صرف 6 سال کا ملا، سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ میں سمجھتا ہوں اس صحابی کا جب نام آپ نے سنا ہے آپ کو واقعہ یاد آیا ہوگا، یہی سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، ان کے انتقال پہ اللہ کا عرش زوم اٹھا، اللہ کا عرش حرکت میں آیا، اور سعد بن معاذ کے انتقال کے بعد جبریل علیہ السلام آئے یہ خوشخبری دینے کے لیے، سعد بن معاذ کی روح کا استقبال کے لیے اللہ کا عرش حرکت میں آ گیا ہے، اور یہی سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ، ان کے جنازے میں 70,000 فرشتے شریک، 70,000 فرشتے شریک رہے، صرف 6 سال کی زندگی میں آخر سعد بن معاذ نے کیا رول ادا کیا، سعد بن معاذ میں آخر وہ کون سا عمل تھا، ان کے اندر ایسے کون سی خوبی تھی جس کی وجہ سے 3 انعامات جبریل آئے، اللہ کا عرش جھوم اٹھا، جنازے میں 70,000 فرشتے شریک رہے، صحابی سیدھے ان کے گھر پہنچے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان کو جنت کی خوشخبری سنائی، صحابی گھر گئے، کہنے لگے سعد بن معاذ سے آپ یہ بتاؤ آپ کو جنت کی سند ملی،
مسجد آمینہ علی الدین کے چینل سے دینی دعوتی و اصلاحی کام کو آگے بڑھانے میں ہمارا بھرپور ساتھ دیں، کیونکہ دین اسلام کی دعوت دینا یقیناً بہت اہم ذمہ داری ہے، اسی سے دین کی بہا ہے اور اسی سے امت مسلمہ کا قرار ہے۔ مزید آمینہ علی الدین کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور آگے شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیں۔ جزاکم اللہ خیراً۔